Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh. May the peace and blessings of Allah be on our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and on his family and the companions of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam lahu kufuwan ahad. आज का हमारा सब्जेक्ट है तौहीद। अब तौहीद ऐसी चीज़ है जो मैं समझती हूँ हमारे पाकिस्तान के अंदर इतनी गौर व फिक्र नहीं। हमारी नमाज पढ़ ली जाती है, मौलवी साहब को बुला लिया जाता है घर पे, बच्चों को पढ़ा के चले जाते हैं और हम समझते हैं हमारा इस्लाम कंप्लीट है। पाकिस्तान में अब एक ट्रेंड बन गया है कि अगर आप इस्लाम की कोई बात करो, अगर आप नबी की कुछ ऐसे करके बात करो तो ऊपर से तो ज़रूर कहा जाता है हाँ ये तो बड़ी अच्छी बात है, पर इन रियलिटी उनको पुराने ज़माने का समझा जाता है। उनको समझा जाता है कि आप पुराने ख्यालात के। अब तो 2012 ज़माना चल रहा है, कैसे कपड़े पहने हुए, कैसी बातें कर रहा है, जेवर क्यों नहीं पहना हुआ, परफ्यूम क्यों नहीं लगाई, मेकअप क्यों नहीं किया हुआ। कहते हैं कि आजकल के ज़माने से चलो। वो जस्ट फॉर योर इंफॉर्मेशन, वही अल्लाह है, वही मालिक है, वो नहीं बदला तो आप कैसे उनका दीन बदलने चले हो। कैसे आप लोग कहते हैं कि आजकल के ज़माने के लिहाज से चलो। नो, वही दीन है, वही इस्लाम है। जिसको अपने मालिक की रज़ामंदी चाहिए होगी तो वो ना ये देखेगा कि उसके वालिदैन उसके बहन भाई क्या कहते हैं, वो ना ये देखेगा कि दुनिया उससे क्या कहती है, वो सिर्फ ये देखेगा कि मालिक क्या कहता है उसे, और वो किसी की बातों में आएगा नहीं, उसका ईमान होगा। So this is why I have chosen Tawheed as the first subject. It is the most powerful subject that we have in Islam. अगर आपकी तौहीद सही ना हो तो बाकी कुछ कैसे सही होगा आपका। अगर आप तौहीद को नहीं समझेंगे तो आप बाकी कुछ कैसे समझेंगे। पहले ये तो मालूम करें आपके अल्लाह कौन है, वो मालिक कौन है। पाकिस्तान के अंदर दो अल्फाज दिल से याद कर लिए सबने, गफूर और रहीम है अल्लाह। गफूर और रहीम है अल्लाह, वो तो माफ़ करने वाला, बेशक वो माफ़ करने वाला। पर कुछ मालूम तो करो वो मालिक कहता क्या है, उन्होंने कहा क्या है, उनके नाम क्या है, वो क्या हमें एक्सप्लेन कर रहे हैं कुरान में ऊपर ऊपर से पढ़ने से क्या बस दैट्स इट। नो, as a Muslim it is your responsibility to know who Allah is. As a Muslim it is our responsibility to understand what is in the Quran. As a Muslim हमारी ड्यूटी है कि हम समझें इस्लाम को। मगर नहीं, आधे से ज़्यादा टाइम पे तो हम अंग्रेज़ों के स्कूलों में पहुंचाते हैं बच्चों को। इंग्लिश सीख के आएगा मेरा बेटा इंग्लिश, मेरी बेटी इंग्लिश इंजीनियर बनेगी, इंजीनियर। मज़ा हो, बेटी इंजीनियरिंग का सर्टिफिकेट लेके निकले स्कूल से, डिग्री लेके निकले स्कूल से, और दूसरे दिन बेटी की मौत आ जाए, बेटे की मौत आ जाए, फिर क्या क्या वो डिग्री सर्टिफिकेट लेके जाएगी कब्र में। नो नो, तौहीद, इस्लाम, दीन, अल्लाह, हिज प्रॉफिट्स, ये चीज़, इस चीज़ की तालीम यू आर सक्सेसफुल इन द दुनिया एंड इन द आखिरह इंशाअल्लाह बाद अल्लाह। सो शुरू करते हैं पहले सब्जेक्ट से, तौहीद। तौहीद के मायने होते हैं किसी चीज़ को एक कर देना। तौहीद अरबी के अल्फाज से आया है वहादा, टू यूनाइट, एक करना। तौहीद जब हम इस्तेमाल करते हैं अल्लाह के रेफरेंस से, मतलब होता है अल्लाह के नाम, अल्लाह की सिफात, अल्लाह की हर चीज़ एक कर देना एक कैटेगरी में। तौहीद तौहीद 3 कैटेगरीज में कट अप है, सब कैटेगरीज ऑफ तौहीद। नंबर 1 तौहीद रुबूबिय्या, नंबर 2 तौहीद अल अस्मा व सिफात, नंबर 3 तौहीद अल इबादा। तौहीद रुबूबिय्या,
اللہ ایک ہے، نہ ہی اللہ جیسا کوئی، نہ ہی اللہ کے کوئی برابر کا، نہ ہی کوئی اللہ کی شریعت کا، کوئی بھی نہیں۔ وہ مالک ایک مالک ہے ہمارا۔ جیسے کہ آپ لوگ دیکھتے ہیں عیسائی، کرسچنز، عیسیٰ علیہ السلام کو، جیزس جس کو کہتے ہیں، وہ لوگ جن کو کہتے ہیں، ان کو اولاد بنا دیا ہے اللہ کا، ان کی عبادت کرتے ہیں، ان کو خدا کہتے ہیں۔ دس از شرک۔ نو، دیر از اونلی ون اللہ، صرف ایک اللہ ہے، صرف ایک مالک ہے، بس۔ سمپل، بڑی سمپل ایکچولی۔ یہاں پہ ہم پاکستانیوں کا کچھ اتنا وہ نہیں ہوتا۔ دوسرا آتا ہے توحید الاسماء والصفات۔ یہاں پہ ہم پاکستانی آتے ہیں اکثر۔ توحید الاسماء والصفات، اللہ کے صفات، اللہ کے نام صرف اللہ کے ہیں، وہ کسی ان کی مخلوق کے نہیں جن کو انہوں نے بنایا۔ اگزامپل دے کے بات کرتے ہیں۔ اللہ کا نام ہے الرحمن، الرحیم، القدوس، الرزاق، الرازق، العادل۔ یہ اللہ کے نام ہیں۔ اس کے اندر صرف اور صرف یہ اللہ کو ان ناموں سے پکارا جاتا ہے۔ کوئی چلتا ہوا جاتا ہے، اس کا نام ہے رحمان، ایسے ہی بلاتے ہیں، ہم سب بلاتے ہیں، سوچتے بھی نہیں یہ تو اللہ کا نام ہے۔ یہ رحمان نہیں، یہ عبد الرحمان ہے، یہ غلام ہے اللہ کا۔ اور ساتھ میں یہ بھی رزاق، کرکٹ پلیئر، اکثر لوگ کہتے ہیں رزاق بھائی، اور عبد الرزاق وہ اللہ کا نام ہے۔ مگر کیونکہ ہم نے اللہ کے نام ہی نہیں یاد کیے، اس کے معنی ہی نہیں یاد کیے، تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں کیا نہیں؟ اندھوں کی طرح زندگی گزارتے جب اسلام کی بات آتی ہے۔ کسی کا نام رزاق ہو، رحمان ہو، رحیم ہو، ہمیں کیا لینا دینا؟ توحید الاسماء والصفات کے اندر اللہ کی صفات آتی ہے۔ جیسے قرآن کے اندر ایگزامپل دے کے بات کرتی ہوں، قرآن کے اندر اللہ عز و جل کہتے ہیں کہ اللہ کو غصہ آتا ہے منافقین پہ۔ اب جب آپ یہ پڑھو گے، غصے کا یہ مطلب نہیں جس طرح آپ اور میں غصہ کرتے ہیں۔ ہم انسان ہیں، ہم مخلوق ہیں اللہ کی بنائی ہوئی۔ ہم نعوذ باللہ اللہ کا غصہ ہماری طرح نہیں ہے، اس کی کیفیت صرف اللہ جانتے ہیں۔ مگر کیونکہ اللہ نے قرآن مجید میں بولا ہے کہ اللہ کو غصہ آتا ہے، تو ہم غلام اس چیز کو قبول کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں بے شک اللہ کو غصہ آتا ہے۔ اللہ کو انہی ناموں سے ہم پکارتے ہیں جن ناموں سے اللہ عز و جل نے اپنے آپ کو قرآن مجید میں اور ان کے پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا۔ اس کے علاوہ ہم کسی نام سے اپنی طرف سے نہیں بناتے، چاہے اس نام کے معنی وہی کیوں نہ ہو جو ان کی صفات ہے قرآن میں۔ تو اگر قرآن مجید میں اللہ نے بولا ہے منافق کو دیکھ کے غصہ آتا ہے، ہم نے قبول کیا اللہ کو غصہ آتا ہے، اب اپنی طرف سے کوئی نام بنانا جس کا مطلب غصہ ہو، ہم وہ نہیں کر سکتے۔ بے شک اس نام کا مطلب غصہ آنا ہوتا ہے، مگر اگر وہ اس نام سے اللہ نے اپنے آپ کو قرآن مجید میں یا حدیث میں نہیں پکارا، ہم نہیں بلا سکتے۔ جو اللہ عز و جل کہتے ہیں، ان کے نبی نے کہا، ہم اس چیز کو قبول کرتے ہیں۔ اسماء و صفات کے اندر اللہ جیسا، ان کی صفات جیسا کوئی نہیں۔ وہ مالک ہے، غیر کا علم صرف اللہ کو، ان کی مخلوق کو نہیں۔ پاکستان کے اندر اب ہم اکثر کرنے لگ گئے ہیں نعوذ باللہ، جو کچھ لوگ ہیں، کافی ویڈیوز دیکھی میں نے، کافی لوگوں کو اپنے کانوں سے سنا ہے، جو کہتے ہیں ہمارے نبی کو تو علم غیب تھا، حضرت علی کو تو علم غیب تھا، امام کو علم غیب ہے، وہ جو پیر ہوتے ہیں، پیر فقیر یہ سب جو ہوتے ہیں، کوئی علم غیب ہے۔ نعوذ باللہ، کیسے ممکن ہے؟ علم غیب ہے؟ علم غیب ہوتا تو ہمارے نبی تو سبحان اللہ کس کس طریقے سے اپنے آپ کو بچا لیتے، وہ جنگوں کے اندر ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس وقت کیا ہے۔ علم غیب ہے،
ہمارے نبی تو خود کہتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں سوائے اللہ کے غلام کا کچھ بھی نہیں. وہ بشر تھے، وہ انسان تھے، بالکل ساری مخلوقوں میں سب سے افضل، سب سے بہتر ہے ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مگر وہ اللہ کے برابری کے نہیں ہے. یہ ہم نہیں کہہ سکتے. قرآن مجید کھول کے پڑھیں تو صحیح، دیکھیں تو صحیح کہ اللہ کیا کہہ رہے ہیں ان سے. اللہ عز و جل ایک دفعہ ہوا کہ ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان کی بیویوں نے ان سے کہا کہ آپ کے منہ سے شہد کی اسمیل آتی ہے. تو انہوں نے کہا آج کے بعد سے میں شہد نہیں کھاؤں گا. سبحان اللہ. اسی وقت وہی آ گئی. اللہ نے ان کو بولا کہ جس چیز کو میں نے حلال کر دیا تو آپ ہوتے کون ہیں اس کو حرام کرنے والے؟ یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہی، یہ قرآن مجید کے اندر ہے. اور یہ بات ہم نہیں سمجھ پاتے. ہمارے نبی نے تو کبھی ہمیں نہیں کہا کہ ہم غیب کا علم ہے مجھے پہلے سے دکھ جاتا ہے ہر چیز. قرآن مجید میں جگہ جگہ لکھا ہوا اللہ عز و جل نے کہ تمہارا نبی اپنی طرف سے نہیں بولتا کوئی بات، وہ وہی بولتا ہے جو میں اس کو کہتا ہوں کہنے کو. قرآن مجید کبھی پڑھا نہیں نا معنی کے ساتھ، بس جو مولانا نے بولا، شیخوں نے بولا، جو لیکچر دے رہے ہیں بس وہ سن لیتے اور کہتے ہیں ہاں بالکل بالکل. نہیں، this is Islam. This is something, a responsibility of yours and mine to find out what it says. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم جانیں ہمارے اللہ نے ہمیں کیا حکم دیا ہے. مگر نہیں، ہم یہ نہیں دیکھنا چاہتے اللہ کیا کہہ رہے ہیں، ان کے نبی کیا کہہ رہے ہیں. ہم بس یہ دیکھ لیتے کہ والدین کیا کہہ رہے ہیں، بیوی کیا کہہ رہی ہے، بچے کیا کہہ رہے ہیں، ان کے کہنے پہ ضرور چل رہا ہے. مگر جب بات اللہ کی دین کی آتی ہے کسی چیز کی خبر نہیں ہمیں. پھر آتا ہے توحید العبادہ. سوائے اللہ کے کوئی اور عبادت کے لائق نہیں. ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں میری امت میری قبر کو عبادت کی جگہ نہ بنا لے. یہ ہمارے نبی کہتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منہ سے. جب وہ اپنی قبر کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں تو یہ جو درگاہوں پہ لوگ جا رہے ہیں یہ کیا ہے؟ درگاہوں پہ جاتے ہیں، رسیاں باندھتے ہیں، دیغیں چڑھا رہے ہیں، مولا علی بول رہے ہیں، یہ کیا ہے؟ ہمارے نبی نے تو ہمیں نہیں سکھایا. قرآن مجید تو اس کا ذکر نہیں ہے. یہ کس نے بولا کرنے کو؟ صرف اس لیے کہ آپ کے باپ دادا ہمارے کرتے آ رہے ہیں تو اس لیے ہم بھی کریں. تو جب اگر باپ داداؤں سے سوال جواب اللہ عز و جل کریں گے تو اس کے بارے میں بھی اللہ نے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ جن لوگوں کو یہ لوگ پیچھا کرتے ہیں، جن کو فالو کرتے ہیں، قیامت والے دن ان سے جب پوچھا جائے گا تو وہ کہیں گے اللہ ہم نے نہیں کہا تھا کہ ہماری عبادت کرو، قبر پرستی کرو. اس دن وہ لوگ بول دیں گے صاف، ان لوگوں کو جو ان کا پیچھا کرتے ہیں، ان کی قبر پرستی کرتے ہیں، on that day وہ ڈینائی کر دیں گے کہ ہم نے نہیں کہا تھا ہماری عبادت کرو. ہم کون ہوتے ہیں کرنے والے؟ ہم کون ہوتے ہیں کہنے والے مولا علی، غیب، غوث اعظم، غیب کا علم ہے انہیں، نعوذ باللہ، رابعہ بصری، پتہ نہیں کیا کیا کہانی ان کے بارے میں سنی ہوئی ہے، 2.5 قلندر. کون ہیں یہ لوگ؟ بے شک نیک لوگ ہیں، اچھے لوگ ہوں گے تو اللہ عز و جل کا اور ان کا معاملہ ہے، وہ اللہ کی جنتوں میں ہوں گے اللہ کے رحم سے. مگر ہم کون ہوتے ہیں ان کو ایسی جگہ پہ بٹھانے والے جو نعوذ باللہ کہیں پہ بھی نہیں. اللہ کی مخلوق میں سب سے افضل ہے ہمارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے گھر والے، صحابہ اکرام، ہمارے باقی نبی. یہ لوگ ہیں جن کا ذکر گھر میں ہونا چاہیے، جن سے ہمیں سیکھنا چاہیے کہ اپنی زندگی، اپنی لائف سٹائل کیسے بنائے. مگر اللہ کی
बराबरी नहीं कर सकता कोई इंसान। वो अल्लाह है, अल्लाह जैसा कोई नहीं। अल्लाह के नाम सिर्फ अल्लाह की सिफात। जिन लोगों का इंतकाल हो जाता है, वो जो नेक है वो अल्लाह की जन्नतों में है। आप कैसे कह सकते हो उन्हें पता है अभी भी क्या हो रहा है क्या नहीं? दरगाहों पे जाके बोलते हैं कि उन्हें सब पता है, वो सब चीज का ख्याल रख रहे हैं। और वो अल्लाह, वो मालिक जो ऊपर बैठ के देख रहा है हमें, उनका क्या? लोग अपने इमामों को ऐसी ऐसी चीजें कह देते हैं। इमाम मेहदी के बारे में मैंने लेक्चर सुना किसी से, और वो कह रहे हैं कि इमाम मेहदी अपने किसी गार में बैठ के सब चीज दुनिया को संभाले हुए। आर यू सीरियस? ये आपका अकीदा है? ये आपकी बिलीफ है? डज दैट मेक सेंस? अगर अल्लाह जो वजल की नाउज़ुबिल्लाह सिफात उनकी मखलूक में है, तो फिर हम में और अल्लाह में क्या फर्क होगा? जमीन आसमान का फर्क है। हम उन जैसे नहीं, ना ही कभी नजदीक भी उस मालिक जैसे आ सकते हैं। हम हैं मखलूक, हम हैं गुलाम अल्लाह के। ना ही हमारे नबी को गैब का इल्म था, ना ही हजरत अली को गैब का इल्म था। नहीं, मौला है अल्लाह, रब है अल्लाह, बादशाहों का बादशाह है अल्लाह। तौहीद ऐसी चीज है जिसके बारे में काफी लंबा एक्चुअली टॉपिक है ये, काफी डिटेल्स के अंदर। मुझसे जितनी कुव्वत थी, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आप लोग को समझाने की कोशिश की। प्लीज़ कोशिश कीजिए कि एक छोटी सी किताब पाकिस्तान के अंदर मिलती है, तौहीद की किताब हो, और ख़रीदने से पहले ज़रा उसके जो जो राइटर हो उसके बारे में मालूम कर लेगा कि वो कौन राइटर है। क्योंकि अब तो पाकिस्तान में किताबें भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की छपने लगी हैं, और ज़रा थोड़ा मालूम करें कि तौहीद है क्या चीज़। अगर आपको अभी थोड़ा समझ नहीं आया, अल्लाह के नाम जानना बहुत लाजमी है, बहुत लाजमी है। क्योंकि जब इंसान अल्लाह के नाम जान लेगा ना, वो समझ गया, वो अपनी ज़िंदगी को समझ गया। उसके साथ जब कुछ होता है वो समझ गया ये क्यों हो रहा है। एग्जाम्पल दे के बात करते हैं। अल्लाह के नाम में से एक नाम है अल फत्ताह, द डोर ओपनर फॉर अपॉर्चुनिटीज, दरवाजा खोलने वाला। फॉर एग्जाम्पल, अल फत्ताह, अल्लाह ने अभी मेरी नजरों की दरवाजा खोला हुआ है कि मुझे दिख रहा है। अभी बोलने का दरवाजा खोला है कि मैं बोल रही हूँ। अभी हंसने का, जिंदा रहने का, तालीम हासिल करने का, पैसा कमाने का। अल फत्ताह, उसने दरवाजा खोला। जरा सा वो दरवाजा बंद हो ना, जरा सा वो बंद हो दरवाजा, वो है अल फत्ताह। उन जैसा कोई नहीं। अल्लाह के नामों के अंदर सारी जिंदगी के मसले हल है। अल्लाह के नाम देखने से, इंसान समझने से अपने मालिक का हुक्म समझ सकता है। वो कि मालिक जो चाहता है वो ही होगा, वो ही होगा। ये किसी पीर फकीर, यू नो, हमारे जिस तरह लोग कह रहे हैं मौला अली मौला अली, हमारे नबी को कह रहे हैं गैब इल्म, ये सब जो हो रहा है ये हमारे मालिक अल्लाह की मर्जी से हो रहा है। सिर्फ हमारे मालिक अल्लाह की मर्जी से, और कोई नहीं। बाकी सब कुछ अल्लाह की मखलूक है, बाकी सब कुछ। और वो मालिक बुलंद है, अपनी मखलूक से बुलंद है। सो प्लीज माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स ऑफ इस्लाम, कभी टाइम मिले तो प्लीज कोशिश कीजिए, आप ही का फायदा है इसमें। तौहीद सीखिए, समझिए इस चीज को। खासतौर पर हमारे बड़े बुजुर्ग, ठीक है, इतने आप लोग इतनी उम्र उनकी हो जाती है कि फिर जब उनको कुछ समझाओ तो वो गुस्सा करते थे कि एंग्री एट यू, कि हमें तुमसे ज्यादा पता है। दैट्स ओके। इस्लाम के अंदर इंसान को अपने आप को झुकाना होता है, बिकॉज वी वांट टू नो द ट्रूथ, वी वांट टू नो द हक, एंड अल्लाह इज हक।
تو انشاءاللہ آئی ہوپ آپ لوگ نے اپریشیٹ کیا ہو اور کچھ سیکھا ہو کسی نے. انشاءاللہ اللہ مجھے اس چیز کا. السلام علیکم.